खुदावन्द यीशु मसीह के पाक फतेहमंद और जलाली नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करते हैं और आपको आज के इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। आज 28 मई है और इस वक्त हमारे पास 7:24 हुए हैं और जैसा हमने आपसे कहा था कि हर पीर को जो है ऑनलाइन इबादत हुआ करेगी और आप इस वक्त इस इबादत को लाइव देख रहे हैं। खुदा के फजल से आज हमारे साथ खुदा के बुजुर्ग खादम रेवरेंड अनवर वहीद साहब मौजूद है और मैं बगैर देर किए हुए उन्हें दावत दूंगा कि वो खुदा के कलाम को हमारे साथ शेयर करें। प्रेज गॉड। खुदा यीशु मसीह के नाम में तमाम देखने वालों और सुनने वालों को मेरी तरफ से इस्लाम पहुंचे। पिछले दिनों रुए ज़मीन के ऊपर ईद पैंतीकोस के दिन को मनाया गया और ईद पैंतीकोस का दिन ना सिर्फ यहूदियों के लिए बल्कि वो मसीहों के लिए भी बड़ी अहमियत का हामिल है। यहूदियों के लिए एक बहुत खूबसूरत बात थी जिसको खुदावंद यीशु मसीह चाहता था कि वो ईद पैंतीकोस मनाया करें। मैं वहाँ से बात को शुरू करना चाहता हूँ। वैसे आज हमारा जो मज़मून है वो शुक्रगुजारी का मज़मून है। अहबार की किताब का अगर 23वां बाब निकालें और उसके नाम ही आज से पढ़ना शुरू करें। अहबार की किताब और उसका 23वां बाब है और उसकी नाम ही आयत जी पढ़ते हैं। और खुदावन ने मूसा से कहा, बनी इसराइल से कह कि जब तुम उस मुल्क में जो मैं तुमको देता हूं दाखिल हो जाओ और उसकी फसल काटो तो तुम अपनी फसल के पहले फलों का एक पूरा काहिन के पास लाना और वो उसे खुदावन के हजूर हिलाए ताकि वो तुम्हारी तरफ से कबूल हो और काहिन उसे सब्बत के दूसरे दिन सुबह को हिलाए। और 12वीं आयत, और जिस दिन तुम पूले को हलवाओ उसी दिन एक नर बेऐब यक साला बर्रा सोफ्ती कुर्बानी के तौर पर खुदावन के हजूर गुजराना। सुनिए, गौर से सुनिए इस बात को। हमने जिस बात पर गौर कर रहे हैं, बनी इसराइल के लिए खुदा का यह हुक्म है कि वो पूला लाए, पहली फसल हो और काहिन के पास ले जाएं, काहिन के हाथ में दें, काहिन से उसको हलवाएं खुदा के हजूर में, खुद नहीं। उसकी वजह यह है, कोई भी कुर्बानी काहिन के बगैर कभी भी खुदा के हजूर मकबूल नहीं ठहरती। खब वो पुराना है दो, वो शरीयत का दौर हो या वो फजल का दौर हो। शरीयत के दौर में भी खुदा ने कहा था कि जितनी कुर्बानियां हैं उसमें लावी काहिन जो है वो शरीक हुआ करें, और फजल के दौर में यानी इस दौर के लोगों के लिए भी यही हुक्म है। और मैं चाहता हूं कि उसको जरा सीखने के लिए आप निकालें जरा दूसरा कंठ, उसका नाम अबाब। जब शुक्रगुजारी की बात करते हैं तो हमेशा काहिनों को साथ लिया जाता है। ये बाइबल मुकद्दस का तरीका है और ये खुदा का तरीका है। पौलुस रसूल का दूसरा खत है क्रंथस की कलीसिया को, उसका नामा बाब है। यहां पर बोने और काटने की बात हो रही थी। नामे बाब की 10वीं से पढ़ते हैं। जी सर। बस जो बोने वाले के लिए बीज और खाने के लिए रोटी बहम पहुंचाता है वही तुम्हारे लिए बीज बहम पहुंचाएगा और उसमें तरक्की देगा और तुम्हारी रास्तबाजी के फलों को बढ़ाएगा। और 11वीं आयत में लिखा हुआ है, पढ़िए, और तुम हर चीज को इफराद से पाकर सब तरह की सखावत करोगे। अब ये खुदा का वादा है जो पौलुस रसूल के थ्रू खुदा लिखवा रहा है कि तुम हर चीज को अफराद से पाकर सब तरह की सखावत करोगे। हाँ, हमारे वसीला से खुदा की शुक्रगुजारी का बायस। पौलुस कहता है कि ये जितनी भी आपका ये बोने वाला अमल है या शुक्रगुजारियां है, ये हमारे वसीले से यानी खुदा के खादमों के वसीले से शुक्रगुजारी का बायस होती हैं। मतलब कहने का ये है कि खुदा का ये प्रोग्राम है या खुदा का तरीकाकार है कि जब भी कोई शख्स अपनी शुक्रगुजारी लाए शरीयत में काहिन को और फजल के दौर में भी काहिन के वसीला ही खुदा के हजूर गुजारी जाए, पूला लाए तब भी दैय की तो वैसे काहिन के हाथों में दी जाए, अगर कोई फल हो क्योंकि खेत के फलों की भी देर की खुदा को देनी है, बल्कि पहले फल खुदा ने कहा तो खुदा के जूर लाने हैं, वो भी काहिन के पास ही लाने हैं। अगर इस बात को सीखने के लिए हम इस सिस्टम की किताब के 26वें बाब में चलते हैं,
اسسنا کی کتاب اور اس کا 26 باب. شکر گزاری کرنے کا بہترین طریقہ خداوند سکھا رہا ہے. استثنا کی کتاب ہے, اس کا 26 باب اور اس کی پہلی آیت سے. جی, اور جب تو اس ملک میں جسے خداوند تیرا خدا تجھ کو میراث کے طور پر دیتا ہے پہنچے اور اس پر قبضہ کر کے اس میں بس جائے. اب یاد رکھیے, یہ باتیں جو خداوند بتا رہا ہے یا موسیٰ سے لکھوا رہا ہے, ابھی وہ کوئی سینہ پر ہے, ابھی وہ ملک کنعان میں نہیں پہنچے, ابھی تو وہ بیابان نہیں پھر رہے ہیں, اور خدا کہہ رہے کہ جب تم پہنچ جاؤ تو اس وقت تمہارا طریقہ کار کیا ہوگا. ہاں جی, جو ملک خدا تیرا خدا تجھ کو دیتا ہے اس کی زمین میں جو قسم قسم کی چیزیں تو لگائے. ہاں, اس زمین میں جب تم پہنچ جاؤ تو وہاں پر جا کر قسم قسم کی چیزیں تم لگاؤ یا بوو, ان سب کے پہلے پھل کو ایک ٹوکرے میں رکھ کر اس جگہ لے جانا جسے خدا تیرا خدا اپنے نام کے مسکن کے لیے چنے. یعنی وہ ہے کل وہ جگہ تھی, مطلب کہنے کا یہ تھا خدا کہتا ہے کہ تو طرح طرح کے پھل ایک ٹوکرے میں ڈال لینا, ٹوکرا بھر لینا, اور وہ ٹوکرا لے جانا اس جگہ پر جس جگہ کو خداوند نے مخصوص کیا, یعنی ہیکل کا نام دیا ہے. ہاں جی, اور ان دنوں کے کاہن کے پاس جا کر اس سے کہنا, پھر وہی بات آ گئی, ان دنوں کا کاہن جو بھی کاہن ہو اس کے پاس جا کر کیا کرنا ہے, کہنا کہ آج کے دن میں خداوند تیرے خدا کے حضور اقرار کرتا ہوں. اب یہاں پر ہم تھوڑی دیر رکتے ہیں, یہ کیا بات ہے, ٹوکرا لے کے آ لینا کافی نہیں؟ نہیں, صرف ٹوکرا ہی نہیں لانا, آپ کے منہ سے بھی کچھ نکلنا چاہیے. اس کی وجہ کیا ہے؟ شکر گزاری تب تک شکر گزاری نہیں ہوتی جب تک ہمارے ہونٹ استعمال نہ ہو. آمین. اور ہونٹ تب بولتے ہیں اگر وہ دل میں آئے. کلام میں لکھا ہے جو کچھ دل میں ہوتا ہے وہی منہ پر آتا ہے. اگر ہمارے منہ میں کچھ نہیں آ رہا ہے اس کا مطلب ہمارے دل میں بھی کچھ نہیں ہے. قائم کے پاس جائے اور کچھ کہے, اور وہ کیا کہے, پڑھیے, کہ آج کے دن میں خداوند تیرے خدا کے حضور اقرار کرتا ہوں, میں اقرار کرتا ہوں اس بات کا کہ میں اس ملک میں جسے ہم کو دینے کی قسم خداوند نے ہمارے باپ دادا کے سکھائی تھی آ گیا ہوں. کہ تو پہلے گیا ہے لیکن اب پتا چلا میں آ گیا ہوں, ٹوکرے کے ساتھ میں خدا کے حضور میں آ گیا ہوں. ہاں جی, تب کاہن تیرے ہاتھ سے اس ٹوکرے کو لے کر خداوند تیرے خدا کے مذبح کے آگے رکھے. اور مذبح پہ ٹوکرا رکھ دیا جائے, لیکن بات ختم نہیں ہوئی. اس کے بعد ایک اسپیشل اور بات ہے, اور وہ کیا ہے, پھر تو خداوند اپنے خدا کے حضور یوں کہنا. خدا شکر گزاری کرنے کا طریقہ سکھا رہا ہے, یہ حیرانگی والی بات ہے. خدا بتا رہا ہے کہ تو نے شکر گزاری میں کہنا کیا ہے. شاید تجھے صحیح الفاظ نہیں آتے, شاید تجھے تیری ترتیب ٹھیک نہیں ہے. خدا ترتیب بتا رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے بڑی شکر گزاری ہوتی منہ کے ساتھ ہے. جس میں ہمارا منہ انوار ہو وہی شکر گزاری ہوتی ہے. ہم پڑھتے نہیں, ہم نے کئی دفعہ یہ بات سنی ہے کہ وہ 10 کوڑی کبھی جن کو خدا یسوع مسیح نے شفا دی تھی, لکھا اس میں سے ایک نے دیکھا کہ میں شفا پا گیا ہوں, لکھا وہ بلند آواز سے خدا کی تمجید کرتا واپس آیا. یہ جہاں پر آواز ہو, جہاں پر سجدہ ہو, جہاں پر کچھ بولا جائے, یہی حقیقی شکر گزاری ہے. اور داؤد اس کے بارے میں اور بڑا کلیئر کہتا ہے. میں چاہتا ہوں زبور 109 نکالیے ذرا. بڑی شکر گزاری یہ نہیں ہے کہ آپ سلیمان کی طرح 1000 قربانی کریں یا بہت زیادہ ہدیہ لائیں, ایک ہی بجائے 10 ٹوکرے لے آئیں. نہیں, آپ کا جب تک منہ استعمال نہ ہو شکر گزاری نہیں ہوتی. زبور 109 کی 30 آیت پڑھیے ذرا, 30. ہاں جی, میں اپنے منہ سے خداوند کا بڑا شکر کروں گا. کیسے؟ میں اپنے منہ سے. اٹ مینس بڑا شکر ہوتا ہے جو منہ سے ادا کیا جاتا ہے. منہ سے. اسی لیے خداوند کہہ رہا ہے کہ کاہن کے پاس ٹوکرا رکھ دو, ٹوکرا مذبح پر ہے, اس کے بعد کچھ کہنا ہے تمہیں. اور خدا سکھا رہا ہے کیا کہنا ہے. پوری آپ پڑھیے, میں اپنے منہ سے خداوند کا بڑا شکر کروں گا, بلکہ بڑی بھیڑ میں اس کی حمد کروں گا. آمین. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ منہ کا استعمال جو ہے وہ بڑا ضروری ہے. ٹوکر آ گیا ہے, پھل آ گئے ہیں, کاہن کو بولے کہ جی میں خداوند تیرے خدا کے حضور اقرار کرتا ہوں کہ میں اس ملک میں پہنچ گیا ہوں. ٹوکرا رکھ دیا. اب پھر کوئی شکر گزاری لانے والا, ٹوکرا لانے والا کچھ بولے, اور وہ کیا بولے, پھر تو خداوند اپنے خدا کے حضور یوں کہنا کہ میرا باپ ایک ارامی تھا جو مرنے پر تھا. کیا کہے؟ میرا باپ ایک ارامی تھا.
آرامی تھا، تو تو اسرائیلی ہے، خدا سکھا رہا ہے کہ تو نے جب شکر گزاری کی بات کرنی ہے تو ٹوکرے سے نہیں شروع کرنی، زمین سے بھی نہیں شروع کرنی، تو نے سے پیچھے سے بات شروع کرنی ہے۔ کہاں سے؟ مصر سے بھی نہیں، بیابان سے بھی نہیں، مصر سے بھی پیچھے جانا ہے۔ میرا باپ ارامی تھا۔ کیا اسرائیلیوں کا باپ ارامی تھا؟ جی ہاں، 100% اسرائیلی ارامی قوم کہلاتی ہے۔ یہ یا تو عبرانی کہلاتے تھے، یا تک مادی زبان کی بات ہے، قومی زبان کے ان کے نسلی زبان کی بات ہے، تو وہ ارامی زبان تھی۔ اسرائیلی بیسیکلی ارامی قوم ہے، وہ عبرانی بھی ہے اور ارامی بھی ہے۔ ارامی کون ہے اس کو سیکھتے ہیں تھوڑا سا۔ اگر ہم پیدائش کی کتاب کے 10ویں باب میں جائیں، ہاں جی میں نکال لوں، پیدائش کی کتاب اس کا 10ویں باب۔ اچھا ہے کہ آپ اس کی سٹڈی بھی کریں۔ ہاں جی، اب یہ یاد رکھیے کہ نوح کا طوفان ختم ہو چکا ہے، نوح کے 3 بیٹے ہیں، حام، سیم اور یافت۔ اب انہی کی نسل دنیا میں آگے پھیلی ہے۔ اور 21ویں آیت پڑھیے ذرا، اور سیم کے ہاں بھی جو تمام بنی عبر کا باپ، بنی عبر کا باپ ہے، یہی سے عبرانی کہلاتے ہیں اسرائیلی، اسی وجہ سے عبرانی کہلاتے ہیں۔ اور تھوڑا سا میں اور آگے بڑھنا چاہتا ہوں، جب دنیا میں عبرانی کا ورڈ بولا جاتا ہے تو اس کا ڈائریکٹ مطلب ہوتا ہے وہ لوگ جو خیموں میں رہتے رہے ہیں، خانہ بدوش لوگ۔ جب لوگ کہتے تھے عبرانی لوگ، تو ان کے ذہن میں آ جاتا تھا کہ اسرائیلیوں کی بات ہو رہی ہے، اور ان کے ذہن میں یہ بھی آتا تھا کہ بھیڑ بکریاں پالنے والے لوگوں کی بات ہو رہی ہے، اور یہ بھی ذہن میں آتا تھا کہ یہ خانہ بدوشوں کی بات ہو رہی ہے۔ اور یہ خانہ بدوش لوگ جو تھے وہ معاشرے میں کوئی بڑے اعلیٰ درجے کے لوگ نہیں ہوتے تھے، یہ بڑے نیچلے درجے کے لوگ کہلاتے تھے۔ اور یہ خدا کا فضل ہے کہ خدا ان کا خدا کہنے سے نہیں شرمایا، وہ کہتا میں عبرانی ہوں، میں خدا ہوں۔ اس نے بڑے جرم سے یہ کہا، جا کر موسیٰ کو خدا کہہ رہا تھا، فرعون کو جا کر کہہ رہا عبرانی ہوں کہ خدا کی میرے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، حالانکہ یہ خاندان بدوش تھے، نچلے۔ اور آگے سیم سے کیا ہوا، تھوڑا سا اور آگے تھوڑا سیکھ لیتے ہیں۔ اگر آپ 11ویں باب کی 10ویں آیت پڑھیے، ہاں جی، اور سم کا نام نصب نامہ یہ ہے، سم 100 برس کا تھا جب اس سے طوفان کے 2 برس بعد ارفقصد پیدا ہوا۔ اور اس کے بعد 12ویں آیت میں آ جائیے، اور جب ارفقصد 35 برس کا تھا تو اس سے سلا پیدا ہوا۔ اور اس کے بعد اب 14ویں آیت میں آ جائیے، سلا جب 30 برس کا ہوا تو اس سے عبر پیدا ہوا۔ اس کے بعد 16ویں آیت میں آ جائیے، جب عبر 34 برس کا تھا تو اس سے فلج پیدا ہوا۔ اور فلج کے بارے میں پڑھنا تو 18ویں آیت میں آ جائیے، فلج 30 برس کا تھا جب اس سے رعو پیدا ہوا۔ اور پھر 20ویں آیت میں آ جائیے، اور رعو 32 برس کا تھا جب اس سے سروج پیدا ہوا۔ اور سروج کے بارے میں 22ویں آیت میں کچھ کیا لکھا ہوا ہے، 30 برس کا تھا جب اس سے نہور پیدا ہوا۔ اور نہور کے بارے میں 24ویں آیت میں کیا لکھا ہے، نہور 29 برس کا تھا جب اس سے تارا پیدا ہوا۔ اور یہ تارا کون ہے؟ باپ ابراہیم کا باپ۔ خدا جاتا ہے کہ آپ یاد کریں کہ آپ کا ابو اجداد کیا کرتا تھا، تمہاری جڑیں کیا تھی، تم نکلے کہاں سے ہو۔ پھر واپس آئیے ذرا سشنا کی کتاب کے 26ویں باب میں، پھر تو خداوند اپنے خدا کے حضور یوں کہنا کہ میرا باپ ایک ارامی تھا جو مرنے پر تھا، یہی وہ موت، مطلب وہ روحانی موت کے قریب تھا۔ ہاں جی، وہ مصر میں جا کر وہاں رہا، مطلب کہنے کا یہ اس کی نسل مصر میں آ گئی۔ آگے، اور اس کے لوگ تھوڑے سے تھے، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے، صرف یہ 70 لوگ وہاں پر گئے تھے۔ ہاں جی، اور وہیں وہ ایک بڑی اور زور آور اور کثیر التعداد قوم بن گئے۔ یہ کرنا کیا ہے کہ خدا اتنی ہسٹری کی طرف کیوں جا رہا ہے؟ کرانا کیا خدا نے؟ ارے پیش تو ایک ٹوکرا کرنا ہے، تو اتنے پیچھے جانے کی کیا ضرورت ہے؟ ابھی تمہارے بڑوں کے ہاتھ میں بھی ٹوکرے نہیں ہوتے تھے۔ پڑھیے ذرا، ہاں جی، وہی وہ ایک بڑی اور زور آور اور کثیر التعداد قوم بن گیا، پھر مصریوں نے ہم سے برا سلوک کیا اور ہم کو دکھ دیا اور ہم سے سخت خدمت لی۔ یعنی ہم کبھی غلام بھی تھے، چودھری نہیں ہے شروع سے، ہم لوگ غلام بھی تھے، آج تو بڑے زمیندار بن کے بیٹھ گئے، شروع سے غلام تھے، ہمارے کوئی کھیت ویت نہیں تھے، لوگوں کے کھیتوں میں ہم لوگ کام کرتے تھے۔ آگے پڑھ کے ذرا،
پر ہم نے خداوند اپنے باپ دادا کے خدا سے کے حضور فریاد کی تو خداوند نے ہماری فریاد سنی اور ہماری مصیبت اور محنت اور مظلومی دیکھی اور خداوند قوی ہاتھ اور بلند بازو سے بڑی ہیبت اور نشانوں اور معجزوں کے ساتھ ہم کو مصر سے نکال لایا. خدا لے کر آیا ہے, خدا اس ملک میں لے کر آیا ہے آگے, اور ہم کو اس جگہ لا کر اس نے یہ ملک جس میں دودھ اور شہد بہتا ہے ہم کو دیا ہے. مطلب یہ ہے کہ جہاں دودھ اور شہد بہتا ہے ایسے اس ملک میں نہیں آگئے, اس کے پیچھے ٹوٹلی خدا کا ہاتھ ہے. کس کا ہاتھ ہے؟ خدا کا. اور خدا نے پہلے کہہ دیا تھا, ایک بات پہلے اور بھی پڑھ لیتے, خدا نے کہا تھا کہ جب تم اس ملک میں چلے جاؤ میں چاہتا ہوں سسٹر کی کتاب کو اچھا ڈبا بھی بڑھ گئے, ہاتھ یہی رکھیے ہم واپس یہاں پر بھی آئیں گے. سسٹر چھٹے باب میں چلیے میرے ساتھ ذرا, اس کی دسویں آئے. اچھا خداوند تیرا خدا تجھ کو اس ملک میں پہنچائے جسے تجھ کو دینے کی قسم اس نے تیرے باپ دادا ابراہم اور اسحاق اور یعقوب سے کھائی, اور جب وہ تجھ کو بڑے بڑے اور اچھے شہر جن کو تُو نے نہیں بنایا, بڑے بڑے اور اچھے شہر بنایا تُو نے نہیں, بڑے بنائے, بڑے بنائے. شہر بنانا آسان کام ہے, ایک گھر بنانا کتنا مشکل ہے, اور پھر اچھا شہر بنانا آگے, اور اچھی اچھی چیزوں سے بھرے ہوئے گھر جن کو تُو نے نہیں بھرا. گوڈ اپ اندازہ کریں, شہر بھی بنے بنائے, گھر میں نہیں وہ بھی بنے بنائے آگے, اور کھودے کھدائے حوض جو تُو نے نہیں کھودے. حوض کا کھودنا کوئی آسان کام نہیں ہے, کھودے کھدائے حوض مل گئے ہیں. ہاں جی, اور انگور کے باغ اور زیتون کے درخت جو تُو نے نہیں لگائے عنایت کرے اور تُو کھائے اور سیر ہو تو تُو ہوشیار رہنا, تا ایسا نہ ہو کہ تُو خداوند کو جو تجھ کو ملک مصر یعنی غلامی کے گھر سے نکال آیا بھول جائے. اصل میں خدا یہ اس لیے سبق دے رہا ہے کہ بندے بھول نہ جائے, کیونکہ ان کو تو نہیں پتا. اصل میں جو بندہ ٹوکرا لے کر آئے اس کو پچھلی ہسٹری نہیں آتی, اور خدا چاہتا ہے کہ وہ پچھلی ہسٹری آنی چاہیے, ہمیں پچھلی تاریخ کا پتا ہونا چاہیے. آمین. خدا چاہتا ہے کہ ہمارا ماضی جو ہے وہ ہمیں ہمیشہ یاد رہے, خاص طور پر شکر گزاری کے موقع پر. خدا کہہ رہا تھا جب بڑے بڑے اور اچھے شہر جن کو تو نے نہیں بنایا اس میں چلے جاؤ, اچھی اچھی چیزوں سے بھرے ہوئے گھر جن کو تم نے نہیں بھرا, کھدے کھدائے ہاؤس جن کو جنہیں تم نے نہیں کھودا, اور انگور کے باغ اور زیتون کے درخت عنایت کرے اور تو کھائے اور سیر ہو. تو بھول جائے گا نا, لیکن اگر یاد کرتا رہے جب بھی ٹوکرا لائے پھر یاد کرے, جب ٹوکرا لائے پھر یاد کرے. اس کا مطلب ہے خدا کا ایک طریقہ ہے کہ کسی طریقے یہ بھول نہ جائے. اس لیے یہ سمجھے ایک پورا چھوٹی سی ایک بات ایسے کر کے, مجھے تو ایسے لگتا ہے جیسے اسرائیلیوں کو یہ رٹی ہوئی ہوگی کہ ہاں میں نے ٹوکرا لے کر جانا, پتا کہنا کیا ہے. جب کوئی جاتا ہوگا نا اس کو ساتھ لے کر, پتا وہاں پہ کان کے سامنے کچھ کہنا بھی ہے, وہ بھی یادگار لو کیا کہنا ہے. میرا باپ رامی تھا, وہ مصر میں آ کر بس گیا, مصر میں ہم غلام تھے, خدا نے اپنے کبھی ہاتھ سے وہاں سے نکالا, پھر بھی ابار میں مارے بڑے مار گئے, اور خدا ہے جس نے ہمیں اس ملک میں پہنچایا ہے, اور ہمیں یہاں پر آ کر کاشتکاری کی ہے, اور اب یہ پھل لگے اور یہ ٹوکرا خدا کے زور لایا. بھائی دینا تو ایک ٹوکرا تھا, اتنی پیچھے جانے کی کیا ضرورت ہے, اس کے پیچھے کیا بات ہے, اس میں خاص بات کیا ہے, اس بات پر ہم غور کرتے ہیں. خدا بیسیکلی چاہ رہا ہے کہ آدمی کو یہ سمجھ آئے کہ یہ جو میرے ہاتھ میں آیا ہے یا پریزنٹلی مجھے میرے پاس جو برکت ہے اس کے پیچھے خدا کا ہاتھ ہے. آمین. اور یہ سچ ہے, شکر گزاری اس وقت صحیح شکر گزاری ہوتی ہے جب آدمی اپنے ماضی کو یاد کرتا ہے. بچہ اس کو پورا پورا پڑھ لے ذرا, واپس آئے سشنا کی کتاب کا چھٹا پایا 26 باب. اور خداوند کبھی ہاتھ اور بلند بازو سے بڑی ہیبت اور نشانوں اور معجزوں کے ساتھ ہم کو مصر سے نکال لایا, اور ہم کو اس جگہ لا کر اس نے یہ ملک جس میں دودھ اور شہد بہتا ہے ہم کو دیا ہے. پڑھتے جاؤ. سو اب اے خداوند. یہ ساری باتیں کہنے کے بعد اب لگے ٹوکرا پیش ہونے. سو اب اے خداوند دیکھ جو زمین تو نے مجھ کو دی ہے, جو زمین تو نے مجھ کو دی ہے اس کا پہلا پھل میں تیرے پاس لے آیا ہوں. گل تو انہی کی تھی, بات تو صرف اتنی کی تھی, لیکن خدا یہاں سے بات ٹوکرے سے بات تو شروع نہیں کر رہا, زمین سے بات شروع نہیں کر رہا,
خدا ماضی سے بات کو شروع کرتا ہے، پھر تو اسے خداوند اپنے خدا کے آگے رکھ دینا اور خداوند اپنے خدا کو سجدہ کرنا، کیا بات ہے! ابھی تیری شکر گزاری ہوئی ہے، اس کا کیا مقصد ہے؟ بیسیکلی یہ حقیقت ہے کہ اگر بندہ اپنے ماضی کو یاد رکھے، میں اپنی ذاتی بات کرتا ہوں، اٹس مائی اون، کہ میں کچے گھروں میں رہتا تھا، آئی اسٹل ریمبر کہ جب بارش، سخت بارش ہوتی، وہ جگہ جگہ سے گھر لیک کرتا، اور ہم کئی دفعہ چھت پہ چڑھ کے چھت ٹھیک کرتے، وہ لگتا کہ ٹھیک ہو گئی، پھر بارش آتی، وہ پھر لیک ہونا شروع ہو جاتی، اور اب میں پکے گھر گھر میں رہتا ہوں، تو کیا میں شروع سے پکے گھر میں ہوں؟ میرے خیال میں مجھے شکر گزاری پیچھے سے شروع کرنی چاہیے، بہت پیچھے سے مجھے گھر بات شروع کرنی چاہیے، اور یہ میں سچ کہتا ہوں، خدا چاہتا ہے کہ جب ہم شکر گزاری کریں تو صرف یہاں سے نہ کریں، پیچھے جائیں، ذرا پیچھے جائیں، ہمارے باپ دادا کیا تھے اور میں کہاں پر پہنچ گیا ہوں، پھر آپ صحیح شکر گزاری کر سکیں گے۔ اگر ہم عبارت 23 باب میں دوبارہ آئیں تو خدا نے ایک عید خیام مقرر کی تھی، اس کا بھی بالکل یہی سٹائل ہے، خدا کی ترتیب اس طرح کی نظر آتی ہے۔ اخبار کی کتاب کا ذرا 23 باب نکالیے اس کے میرے ساتھ، اور اس کی 39 آیت پڑھیے ذرا، اخبار کی کتاب اس کا 23 باب اور اس کی 39 آیت، یہاں پر عید خیام کا ذکر ہے، پڑھیے ذرا۔ 7 مہینے کی 15 تاریخ سے جب تم زمین کی پیداوار جمع کر چکو تو 7 تک خداوند کی عید ماننا۔ یہ بڑی لمبی عید تھی، عید خیام جو 7 تک منائی جاتی تھی، پہلا دن خاص آرام کا ہو اور 8 دن بھی خاص آرام ہی کا، یعنی سب ایک سبت سے لے کر دوسرے سبت کے درمیان سارے کے سارے دن عید کے ہوا کرتے تھے۔ ہاں جی، سو تم پہلے دن خوشما درختوں کے پھل اور کھجور کی ڈالیاں اور گنے درختوں کی شاخیں اور ندیوں کی بید مجون لینا۔ اب یہ ڈالیاں لینے ہیں، پھل لینے ہیں، اور ان کو کرنا کیا ہے جی؟ اور تم خداوند اپنے خدا کے آگے 7 تک خوشی منانا۔ اچھا، اور تم ہر سال خداوند کے لیے 7 تک یہ عید مانا کرنا، پڑھیے، تمہاری نسل در نسل سدا یہی آئین رہے گا۔ یہ خدا کا آئین ہے، ہاں جی، تم 7 مہینے اس عید کو مانو۔ پہلی تو بات ہے، یہ 7 مہینے کی عید میں تم نے ماننی ہے، 7 تک برابر تم سائبانوں میں رہنا۔ اسرائیلیوں کے لیے حکم ہے کہ عید کے 7 کہاں رہنا ہے؟ سایبانوں میں، تمبوؤں میں رہنا ہے، خیموں میں رہنا ہے، اس لیے اس کو عید خیام کہتے ہیں۔ اب مجھے یہ بتائے، بنگلوں میں رہنے والے کو بولو ساڈی عید آئی ہے، جیسے ان پتر خیمے سے چل رہے ہیں، تو بولے گا ابو یہ کون سی عید ہے؟ عید میں تو لوگ بڑی بڑی جگہ پر جاتے ہیں، تو ہمیں خیموں میں لے کے جا رہا ہے، یہ کون سی عید ہے؟ خدا پیچھے لے کے جانا چاہتا ہے، خدا پیچھے سے چاہتا ہے یاد رہے تم کہاں سے نکلے ہو۔ آگے پڑھیے ذرا، جتنے اسرائیل کی نسل کے ہیں سب کے سب سایبانوں میں رہیں، سب کے سب، ہر اسرائیلی کے ہو آئین ہے یہ، 7 تک سب کے سب، بھلے وہ افسر بن گیا ہے، افسر بن گیا تو اب بن گیا ہے، لیکن رہے گا پھر بھی وہ صاحب سایبانوں کے اندر۔ آگے پڑھیے، تاکہ تمہاری نسل کو معلوم ہو، تاکہ تمہاری نسل کو معلوم کہ جب میں بنی اسرائیل کو ملک مصر سے نکال کر لا رہا تھا تو میں نے ان کو سائبانوں میں ٹکایا تھا۔ مقصد کیا ہے؟ تمہیں بھی یاد رہے، تمہاری نسل کو بھی یاد رہے کہ تم شروع سے بنگلوں میں نہیں آ گئے ہو۔ مقصد کیا ہے؟ مغرور نہ ہو جائے، نہ تم مغرور ہو اور نہ بچے مغرور، اور شکر گزاری ایک واحد ایسی چیز ہے جو بندے کو کبھی مغرور نہیں ہونے دیتی۔ اصل شکر گزاری ہے ہی وہ چیز جس سے بندے کا دل ٹھیک ہو جائے، دماغ ٹھیک ہو جائے، اور وہ تب ہی ٹھیک ہوگا اگر بندہ پیچھے سے شروع کرے گا۔ خدا صاحبانوں کو ہمیشہ ہی کہتا چاہتا ہے کہ تم یاد رکھو، تمبو تمہیں بولنے نہیں چاہیے، حالانکہ تم نہیں تمبو، تمہارے باپ دادا رہے ہیں، وہ تو اس سے بھی پیچھے جا رہا تھا، میرا باپ رام ہی تھا، میں نے فرسٹ ٹائم اس بات کو پڑھا، میں خود ہل گئے، میں نے کہا یہ کیا خدا کہہ رہا ہے؟ اور میرے خیال میں جتنے مجھے سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، آئی ریکویسٹ یو آل
کہ آپ اپنے پچھلی نسل پر غور کریں، پریزنٹ کو نہیں دیکھیں، پاسٹ کو دیکھیں آپ کیا تھے. اگر آپ فور ویل پر بیٹھے ہیں تو ہو سکتا ہے آپ کے پرانوں کے پاس سائیکل بھی نہ ہو. اب کس قدر شکر گزاری سے آپ کا دل بڑھ جائے. یقین کریں، میں تو کہتا ہوں آپ کا دل کر کے میں بیٹھ کے خدا کے ذور شکر گزاری میں رونا شروع کر دوں. میرے باپ دادا کو یہ چیزیں نصیب ہی نہیں ہوئی. پیچھے جائیں، حالات کو کبھی نہ بھولیں. اور ریکویسٹ یو آر جتنے سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں، جب بھی شکر گزاری کریں پریزنٹ کا ٹوکرا نہ دیکھیں، ٹوکرے تک پہنچتے ہوئے پیچھے ایک بہت بڑا لمبا کام ہے. آپ کے باپ نے بڑی خدمت کی ہے، آپ کے باپ کے باپ نے بڑی خدمت کی ہے، انہوں نے بڑی تکلیفیں اٹھائی ہیں. اگر آپ اچھی جگہ پر آ گئے ہیں تو اس کے پیچھے خدا کا اور آپ کے بڑوں کا ہاتھ ہے. آج کے بعد جب بھی شکر گزاری کریں تو پریزنٹ سے نہ شروع کرنا، پاس سے شروع کرنا، پیچھے سے شروع کریں. یہ میرا طریقہ نہیں، یہ خدا کے کلام کا طریقہ ہے. اس لیے پالوس کہتا ہے تسلنیکے کو خط لکھتے ہوئے، ہر ایک بات میں خدا کی شکر گزاری کرو، ہر ایک بات میں، کیونکہ مسیح یسوع میں خدا ہوں خدا کی مارے خدا. پہلا تسلنیکے کا خط ہے پالوس نے لکھا، اس کا 5 باب ہے اور اس کی 18 آیت ہے. جی، ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو کیونکہ مسیح یسوع میں تمہاری بابت خدا کی یہی مرضی ہے. ہر ایک بات میں، ہر ایک، کوئی بھی حالات آ جائیں، آپ کے کتنے بھی برے حالات آ جائیں، یاد رکھیے آپ کے ویسے حالات نہیں ہیں جیسے آپ کے پچھلوں کے تھے. گیو تھینکس ٹو گاڈ ان آل سرکمسٹانسز، انگریزی میں یہ ہے. آمین. مطلب کوئی بھی حالات ہوں، آپ بڑے اچھے حالات میں ہیں، آپ کے بڑوں نے بڑے برے حالات دیکھے ہیں، انہوں نے شاید کبھی پکے گھر نہیں دیکھے، آپ پکے گھر، انہوں نے کبھی گاڑیاں نہیں دیکھی، آپ گاڑیوں میں، انہوں نے شاید بجلی بھی نہیں ان کے پاس تھی. آپ کے خداوند ہر روز ہمیں بناتا ہے، ہر روز خداوند تمہاری تربیت کرتا ہے. آمین. اور تو چاہتا ہے کہ ہم کبھی اپنی ماضی کے حالات کو بھول نہ چاہیں. اے خداوند تیرا شکر ادا کر دیا، تیری بہترین شکر گزاری کرنے کا طریقہ جو تُو نے سکھایا ہے، تیرا شکر کرتے ہیں، تُو نے حقیقی شکر گزاری کرنے کا طریقہ اور سلیقہ بتایا ہے. تیرا شکر ادا کرتا ہوں جہاں ہم پہنچے ہیں. واقعی خداوند ہمارے ابوجداد وہاں پر نہیں تھے میرے خدا، انہوں نے بڑی تکلیفیں اٹھائی ہیں میرے خدا، شاید وہ تجھے جانتے بھی نہیں تھے، شاید وہ تجھ خدا وہاں سے واقف ہی نہیں تھے. ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، تو نے اپنی پہچان بخشی ہے، تو نے سب کچھ ہمیں دیا ہے، ضرورت کی ہر چیز ہمارے پاس ہے میرے خدا. تیرا شکر ادا کرتے ہیں، تیرا شکر ادا کرتے ہیں. سارے نے یہ طریقہ ہم نے سیکھ لیا ہے. اے خدا مت ہمیشہ ہماری آنکھوں کے سامنے رہے، اور ہم سب باتوں میں تیرا شکر ادا کریں، ہر ایک بات میں تیرا شکر ادا کریں. یسو کے نام کے وسیلہ سے، آمین. میرے ساتھ دعا مانگیں گے جو خدا مند نے مانگنا سکھائی ہے. اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم نے اپنے قرض داروں کو معاف کیا ہے، تو بھی ہمارے قرض میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہیں. آمین. خداوند آپ کو برکت دے اور آپ کو محفوظ رکھے، خداوند اپنا جلالی چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے اور آپ پر مہربان ہی رہے، خداوند اپنا جلالی چہرہ آپ کی طرف متوجہ رکھے اور آپ کو بڑی سلامتی بخشے. آمین.